अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका ईरान कशीदगी एक बार फिर अपने इंतहाओं को छू रही है। यकीनन जिम्मेदारी अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पर है, जिन्होंने एक बार फिर ईरान को धमकी दे दी है कि उनका बहरी बेड़ा ईरान को सबक सिखाने के लिए ईरान की जानिब गामजन है। यह बहरी बेड़ा बहुत पूरी सलाहियत के साथ, पूरी ताकत के साथ बहरुल काहिल से निकलकर बहर हिंद में दाखिल हो चुका है और अब बहर हिंद से यह आगे बहीरा अरब के अंदर दाखिल होगा और वहां से यह खलीज ओमान तक पहुंचेगा। तो बहर हिंद में दाखिल होने के बाद जो उसका जो मुमकिन सफर है वो महज 3 से 4 दिन का होगा। तो ये 3 से 4 दिन बहुत अहम है इस ईरान अमेरिका कशीदगी के हवाले से, क्योंकि अगले 3 से 4 दिन में अगर डोनाल्ड ट्रंप का इरादा नहीं बदला तो ईरान के लिए मजीद खतरात बढ़ सकते हैं। दूसरी जानिब ईरान ने भी बिल्कुल क्लियर और वाज़ेह अल्फाज में कह दिया है, उनके जो पासदारान इनकलाब है उनके सरबराह ने कहा है कि हमारी उंगली भी इस वक्त ट्रिगर के ऊपर है, उंगली ने बटन के ऊपर रखी हुई है। जैसे ही अमेरिका हमारी रेंज में आएगा तो वो तबाही से नहीं बच सकेगा। सूरत हाल बहुत कशीदा है। आज के व्लॉग में हम इसी मौजू पर बात करेंगे। मैं हूं खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल। अमरीकी बहरी बेड़ा जो उसकी जान है, अमरीका चूंकि एक बरे-आज़म है और बरे-आज़म की जो फौज होती है वो ज्यादातर नेवी और बहरी बेड़ों पर मुश्तमिल होती है। बहरी जहाज बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं या फिर उनकी फजाइया बहुत इंपॉर्टेंट होती है, और जो उनकी जमीनी फौज भी होती है तो वो नेवी से कनेक्टेड होती है और वो बहरी जहाजों के जरिए उस मुल्क में दाखिल होती है या हवाई जहाजों से वहां पहुंचती है। तो जो सील्स कहलाते हैं अमरीकी फौजी, तो बहरी बेड़ा बैकबोन है अमेरिका का। किसी भी जंग में जब अमेरिका किसी जगह का घेराव करना चाहता है या दबाव बढ़ाना चाहता है तो वो उस इलाके में अपनी बहरी बेड़े को भेज देता है। बहरी बेड़े से जो हमारे जहन में तस्वुर आता है वो एयरक्राफ्ट कैरियर्स, यानी एयरक्राफ्ट कैरियर्स ऐसे बहरी जहाज जो बहुत बड़े बहरी जहाज होते हैं जिनके ऊपर पूरे पूरे रनवेज बने होते हैं। वो छोटे शहर होते हैं जिनके ऊपर 70 से 90 तक एयरक्राफ्ट यानी कि जंगी तैयारे मौजूद होते हैं। वो वहीं से टेक ऑफ करते हैं, हमला करने के बाद वो वहीं पर वापस लैंड कर जाते हैं और एक ही वक्त में 100 से ज्यादा भी बाज एयरक्राफ्ट होते हैं, एयरक्राफ्ट कैरियर्स होते हैं जिनके ऊपर वो तैयारे मौजूद हो सकते हैं। लेकिन यहां पर जो जिक्र हो रहा है जिस बहरी बेड़े का, वो है यूएसएस इब्राहिम लिंकन, जिसके ऊपर 70 से 90 बहरी जहाज के ऊपर हवाई जहाज जंगी तैयारे समा सकते हैं। और वो इस वक्त बहरुल काहिल से निकल कर बहर हिंद में दाखिल हो चुका है, यानी वो तकरीबन चाइना क्रॉस कर चुका है, बहर हिंद के करीब पहुंच चुका है और वो बहर हिंद से बहीरा अरब की तरफ सफर कर रहा है और वो वहां से खलीज ओमान तक पहुंचने के लिए कोशिश करेगा, क्योंकि वो मुकाम ऐसा है कि जहां से अमेरिका ईरान को अपने टारगेट पर ले सकता है। दूसरी जानिब ईरान ने अपनी भी तैयारी मुकम्मल कर ली। ईरान के पास भी स्ट्रेटजी बड़ी क्लियर है, वो आबनाए हरमस को रोक सकता है। आबनाए हरमस वो जगह है कि जहां से गल्फ के अंदर बहरी जहाज दाखिल होते हैं, कश्तियां दाखिल होती हैं। अमेरिका के अपना वहाँ बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है। वो एक तंग इलाका है आबनाए हरमस का, जहाँ से गुजरना बहुत मुश्किल है, और अगर वहाँ से कोई बहरी जहाज कश्ती तिजारती जंगी कश्ती गुजरती है तो वो ईरान के टारगेट पर आ जाती है। दूसरी जानिब ईरान के पास जो गैर रिवायती बहरी हरबे भी मौजूद हैं, उसके पास ड्रोन्स मौजूद हैं, उसके पास छोटी कश्तियां जंगी मौजूद हैं। वो उनके जरिए भी वहां पर हमला कर सकता है, वो वहां पर अपने दुश्मन को इंटरसेप्ट कर सकता है या उसको डरा सकता है, या वो एक खतरा बन सकते हैं वो बहरी जहाज। इसके अलावा ईरान के पास जो मिसाइल टेक्नोलॉजी है वो बहुत मौसर है। अब मिसाइल टेक्नोलॉजी है ये हमला करके उस बहरी बेड़े को नुकसान पहुंचा सकती है। वो बहरी बेड़ा एक अंदाजे के मुताबिक उसकी मालियत 20 अरब डॉलर से भी ज्यादा है, यानी सिर्फ उस बहरी बेड़े की मालियत। उसके अलावा उसके ऊपर जो तैयारे मौजूद हैं, उसके ऊपर जो मिसाइल्स मौजूद हैं, उसके ऊपर जो रडार सिस्टम मौजूद है, उसके ऊपर जो ह्यूमन रिसोर्स मौजूद है, उसके ऊपर जो फौजी मौजूद है, सील्स मौजूद है, बहरी आबदोजें वहां पर मौजूद है, तो इसकी मालियत बहुत ज्यादा हो जाती है। और अगर ऐसे में एक मिसाइल भी सही जगह पर लग जाता है तो ये अमेरिका के लिए बहुत बड़ा धचका होगा। दुनिया में उसकी फौजी इस्तेदाद जो है उस पर बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क लग जाएगा। ईरान पूरी सलाहियत रखता है कि वो बहरी बेड़े को हिट करे, उसके लिए वो इसराइल में हमला करके अपने इस्तेदाद को जाहिर कर चुका है। अब थोड़ा सा समझ लेते हैं, आज जो डोनाल्ड ट्रंप साहब ने अपने खिताब किया तो उसमें आर्मेडाज का जिक्र किया कि हमारा आर्मेडाज बहुत तेजी से ईरान की जानिब गामजन है। आर्मेडाज जो है वो एक पूरा जो समझिए कि एक लश्कर होता है बहरी जहाजों का। उसमें जो सबसे सिपह सलार तो वो बहरी जहाज होता है जो एयरक्राफ्ट कैरियर होता है, यानी कि वो जहाज जिसके ऊपर रनवे होता है। इसके अलावा उस बहरी जहाज की हिफाजत के लिए भी उसके आसपास बहुत सारे जहाज मौजूद होते हैं। उसमें कई तरह के जहाज होते हैं। एक तो सबसे पहले होता है कि जो उस बहरी जहाज के दिफा के लिए इस्तेमाल होते हैं। कुछ होते हैं जो सर्विलेंस के लिए होते हैं कि वो चेक करते हैं, रडार सिस्टम उन पर नस्ब होते हैं कि आसपास कोई हमला तो नहीं आने वाला, दुश्मन कहीं करीब तो मौजूद नहीं है, दुश्मन उस पर कोई हमला तो नहीं करने वाला, दुश्मन इस पर मिसाइल तो नहीं फेंक रहा, दुश्मन के हवाई जहाज तो इस जानिब नहीं
آ رہے, دشمن کے بحری جہاز تو ادھر نہیں آ رہے, دشمن کے ڈرونز تو حملہ نہیں کر رہے, تو وہ انٹیلیجنس کے لیے اور سرویلنس کے لیے وہ بحری جہاز ساتھ موجود ہوتے ہیں. اس کے علاوہ کچھ بحری جہاز ایسے ہوتے ہیں جو اس بڑے ایئر کرافٹ کیریئر کے دفاع کے لیے ہوتے ہیں, ان کے اندر میزائل نصب ہوتے ہیں. وہ ایسے میزائلز ہوتے ہیں جو کروز میزائلز اور بیلسٹک میزائلز کو انٹرسپٹ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. یعنی اگر ایران کوئی میزائل پھینکتا ہے تو وہ اس کو ہوا میں انٹرسپٹ کر سکتے ہیں, اس کو ہوا میں تباہ کر سکتے ہیں, اس کو پیٹریاٹ میزائل کے ذریعے یا کوئی ایسے میزائل کے ذریعے جو انٹرسپٹ کرے ہوا کے اندر, اس میزائل کو تباہ کر دیں. کوئی کروز میزائل ہے, بیلسٹک میزائل ہے, یا جو طویل فاصلے کے نہ ہو, جو چھوٹے قلیل فاصلے کے جو میزائل ہیں ان کو بھی انٹرسپٹ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. اس کے علاوہ بحری آبدوزیں بھی ان آرمڈاز میں شامل ہوتی ہیں جو اس کے آس پاس ہوتی ہیں, سرویلنس کا کام کرتی ہیں, اور یہ سرویلنس کے ذریعے جو دشمن کے جنگی جہازوں کو بھی نقصان پہنچا سکتی ہیں, اور دشمن کے ایون جو بندرگاہیں ہوتی ہیں, جو جنگی بندرگاہیں ہوتی ہیں, ان کو بھی یہ نقصان پہنچا سکتی ہے. اور اس کے اندر بہت زیادہ صلاحیت موجود ہوتی ہے. میزائلز کا بہت بڑا ذخیرہ ان آرمیڈاز کے اندر موجود ہوتا ہے جو دشمن کو نقصان پہنچا سکتا ہے. جہاز کے لیے جو گولہ بارود چاہیے ہوتا ہے وہ بھی ان بحری جہازوں کے اندر موجود ہوتا ہے. ان کروز میزائلز کا, بیلسٹک میزائلز کا, ہوا سے زمین پر مار کرنے والے, پانی سے زمین پر مار کرنے والے, فضا سے زمین پر مار کرنے والے, اور نہ جانے کس طرح کی کئی طرح کے میزائلز ان آرمیڈاز کے اندر موجود ہوتے ہیں. اور یہ ساری صلاحیتیں اس لیے موجود ہوتی ہیں کہ یہ جب ایک بحری بیڑا جاتا ہے تو یہ کسی بھی ایک ملک کو زیر کرنے کے لیے پوری صلاحیت رکھتا ہے, اس کے دفاعی صلاحیت کو زیر کرنے کی پوری کیپیبلٹی رکھتا ہے, اس کی فضائیہ کو انٹرسپٹ کرنے کی پوری کیپیبلٹی رکھتا ہے, اس کی بحریہ کو انٹرسپٹ کرنے کی پوری کیپیبلٹی رکھتا ہے, اور ایون یہ سیلز کو بھی کسی زمین پر پہنچانے کی بھی پوری صلاحیت رکھتا ہے. تو اس کے علاوہ اس آرمیڈاز کے ساتھ ان کی پوری ایک سپورٹ لائن ہوتی ہے, پیچھے بحری جہازوں کی ایک فوج پیچھے چلی آ رہی ہوتی ہے جو ان کے لیے خوراک کا, سپلائی کا, تیل کا, یہ تمام چیزیں مہیا کرنے کی صلاحیت رکھتی ہیں. اب ایران جو ہے اس کے پاس کیا اسٹریٹجیز موجود ہیں؟ ایران کے پاس اسٹریٹجی موجود ہے کہ اگر یو ایس ایس ابراہیم لنکن اس علاقے میں پہنچتا ہے تو وہ پہلے تو جو مائنز لگا کر, جو بحری مائنز لگا کر ان کو انٹرسپٹ کر سکتا ہے, وہ جنگی جہازوں کو ڈسٹرب کر سکتا ہے, جو ان کے جو ڈرونز ہیں ان کو چھوٹے میزائلوں کے ذریعے ڈسٹرب کر سکتا ہے, ان کے ریڈارز کو جیم کرنے کی کوشش کر سکتا ہے, آبنائے ارمز میں اپنی پریزنس بڑھا کر وہاں پر ان کو روکنے کی کوشش کر سکتا ہے, اور وہاں پر مائنز لگا کر ان کے چھوٹے جہازوں کو انٹرسپٹ کر سکتا ہے. اس کے علاوہ اگر کوئی جنگ کی صورت بنتی ہے تو وہ جس طرح سے انہوں نے اسرائیل پر حملہ کیا تھا تو اسی طرز کا ایک حملہ جس میں بہت زیادہ ایک ہی وقت میں بہت سارے میزائل ایک ساتھ چلائے جائیں, تو جتنے بھی شپس موجود ہوں, ایئر کرافٹ کیریئر کے اوپر بھی جتنی صلاحیت موجود ہو کہ میزائل کو انٹرسپٹ کرنے کی, اور اس کے ساتھ جو 4-5 بحری جہاز چلتے ہیں جو میزائلز کو انٹرسپٹ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں, جو بیلسٹک میزائل اور کروز میزائلز کو ہوا میں تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں, اگر جتنے بھی جہاز موجود اور اگر سینکڑوں کی تعداد میں میزائلز ایران سے ایک ساتھ چلائے جائیں گے تو وہ ان کی دفاعی صلاحیت سے زیادہ ہو جائیں گے. اور اگر ایک میزائل بھی جو پوری صلاحیت کے ساتھ کسی بھی بحری بیڑے کو نقصان پہنچانے میں کامیاب ہو گیا, اس کے اندر سوراخ کرنے میں کامیاب ہو گیا, اور اگر امریکی بحری بیڑا ہٹ ہو گیا تو یہ اتنا بڑا نقصان ہوگا کہ امریکہ کا سر شرم سے جھک جائے گا, اس کی دفاعی صلاحیت جو ہے اس پہ سوالیہ نشان لگ جائے گا, اور وہ دنیا میں سر اٹھا کر نہیں کہہ سکتے. جو ایک خوف, ایک دہشت جو پوری کے پوری جو رشیا پر وہ بنانے کی کوشش کرتا ہے, جو چین کو جس سے ڈراتا رہتا ہے, یورپ کو وہ ڈراتا رہتا ہے کہ اگر میں یہاں سے ہٹ گیا تو تمہارا دفاع کوئی نہیں کر سکے گا, روس تمہیں کھا جائے گا. اس کے علاوہ وہ وینزویلا کے اندر, کیوبا کے اندر اپنی دہشت بٹھائے رکھتا ہے. اس کے علاوہ وہ اسرائیل کے دفاع کے لیے مشرق وسطیٰ میں پوری طرح موجود ہے. تو یہ اگر بحری بیڑا کسی طرح ایران ہٹ کر لیتا ہے تو یہ امریکہ کا دفاعی لحاظ سے بہت بڑا نقصان ہوگا. اس کی کویسچن مارک لگ جائے گا کہ اس کے پاس دفاع کرنے کی صلاحیت نہیں ہے, اور اس کا سب سے بڑا ایسٹ جو ہے وہ نقصان ہو جائے گا. جیسے انڈیا کی مثال ہے کہ انڈیا کے پاس بھی ایک اینٹی ایئر کرافٹ کیریئر ہے, لیکن وہ جنگ میں اس کو نہیں نکالتا کیونکہ اس کو پتا ہے کہ پاکستان کے میزائل بہت زبردست ہیں, اور اگر یہ میزائل اس کے ایئر کرافٹ کیریئر جو اس کو لگ گیا تو اس کی تو بحریہ بالکل ہی ڈوب جائے گی, پوری کی پوری بحریہ ڈوب جائے گی. تو اسی طرح امریکہ کا کنسرن بھی بہت زیادہ ہے, اور اگر وہ بحری بیڑا لے کر آیا بھی تو وہ کسی ایسی جگہ پر بحری بیڑا اپنا کھڑا کرے گا جہاں پر ایران کے میزائلز نہ پہنچ سکیں اور اس کو دفاع کو نقصان نہ پہنچ سکے, اور ایک پریشر ایران کے اوپر بلڈ ہوتا رہے. دوسری جانب وہ معیشت کے لیول پر بھی دنیا بھر سے کہہ رہا ہے کہ وہ ایران کے ساتھ تجارت نہ کریں. جو ممالک ایران کے ساتھ تجارت کریں گے ان پر جلد ہی
25% اضافی ٹیرف لگا دیا جائے گا. ایران پر تو پابندیاں لگ چکی ہیں. ایران کو ڈرایا جا رہا ہے کہ وہاں پر جو عوام وہاں پر جو انقلاب کے لیے کوشش کر رہے ہیں اس کو کسی طرح کامیاب بنایا جائے اور وہاں پر جو ایک ریلیجیس ریجیم ہے اس کو خاتمہ جلد از جلد ممکن ہو سکے. لیکن دوسری جانب ایران بھی پوری طرح اپنے دفاع کے لیے موجود ہے اور وہ کسی طرح اپنے دفاع سے کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں ہے اور امریکہ کے ہر چال کا بھرپور انداز میں دفاع کرنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے اور چیلنج بھی کر رہا ہے.